السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد تنگان دا اما سے تو یعنی تو پیپو نے بارے حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ میں نمی چوچانا رہے صحابی جی روان فید ہے تمانو میں چیہا حضرت معاذ کو اللہ میں چھت تمانو میں چیہا مکویل ہوں گے حضرت معاذ کو امی شیر معاذ میں یمن کو توا میں اللہ یہ دین کو پوچھا پوتو ہے یمن کو تمانو میں چیگا حضرت معاذ کو سلن حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تمانو میں چیگا کورائیں مدینہ میں پی تھی لائی پوکھر تمانو اللہ چھ دے صحابی پھر دے صحابی گا لے تمانو میں چیگا اللہ میں چھ دے تمانو میں متواگی ما با امی شیر سر معاذ لعلك ان تمر بمسجدي او بقبري اتي بيان لو شي ngan ne raw saung no ma mho bu ngat pali ne ngat ya kabar go ba tin ha tui ya raw me hadrat muaz ka ngo ba li yo taman naw go taraw ba chit de so ro ya rasulullah chuno aku mo twa pya sin ne o chuno ko ro na ma ba nei pya sin ko ro go khidmat lou pya si taman naw mya chi ka ba pyo le so ro mho bu muaz allah din atwa me ha twa ni da twa ba اے تکورا مٹا معاذ نہ پھر قیامت نہیں چاہیں جنت ماں نہ تمانوں نے نیدو نیا میں پوکو ہاں تکو آشی رہ پوکو پھر دے بروی نلو نارے ماں تکو آشی میں تکو آس رہا تو یا اتھا شی رہ چھے مانے کو نارے کو شاؤنی اے ارا کو تکو آلو کھو رہے اے بروی نلو نارے ماں تکو آشی میں نہ پھر قیامت نہیں چاہیں جنت ماں نہ تمانوں نے نیدو نیا ماں نیا میں ایلتا معاذ میں توابہ ایلی نو تمانوں میں چیگا حضرت معاذ کو دعا تکوتے میرے معاذ میں نماز پی رہے ماں دی دعا کو پھد علی تھا کو لو پا اللہم اینی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک اللہم اینی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک تمانو میں اچھی گا دی دعا حضرت معاذ کو تیمی گئے رہے نماز پی رہے معاذ دی دعا کو پھد علی تھا کو اٹھا حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ نو امیرے دی دعا کو پھد ہے نماز پی رہے دی دعا کو پھد ہے اے دو چند رولے دی دعا کو چپ ملائی با اللہم اینی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک دی دعا کو چپ ملائی نماز پی رہے پھد علی تھا کو لو با وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.